کہاں کسی کی حمایت میں مارا جاؤں گا، میں کم شناس مروت میں مارا جاؤں گا۔ میں مارا جاؤں گا پہلے کسی فسانے میں، پھر اس کے بعد حقیقت میں مارا جاؤں گا۔ میں ورغلایا ہوا لڑ رہا ہوں اپنے خلاف، میں اپنے شوق شہادت میں مارا جاؤں گا۔ میرا یہ خون میرے دشمنوں کے سر ہوگا، میں دوستوں کی حراست میں مارا جاؤں گا۔ مجھے بتایا ہوا ہے میری چھٹی حس نے، میں اپنے عہد خلافت میں مارا جاؤں گا۔ بس ایک صلح کی صورت میں جان بخشی ہے، کسی بھی دوسری صورت میں مارا جاؤں گا۔ میں چپ رہا تو مجھے مار دے گا میرا ضمیر، گواہی دی تو عدالت میں مارا جاؤں گا۔ عدو کی عارضی پسپائی میری فتح کہاں، میں شغل مال غنیمت میں مارا جاؤں گا۔ مرا کوئی میرے ہاتھوں تو پھر بھی میں ہی مرا، طرح طرح کی وضاحت میں مارا جاؤں گا۔ حصص میں بانٹ رہے ہیں مجھے میرے احباب، میں کاروبار شراکت میں مارا جاؤں گا۔ اٹھایا جاؤں گا مارا ہوا قیامت کا، پھر ایک اور قیامت میں مارا جاؤں گا۔ نہیں مروں گا کسی جنگ میں یہ سوچ لیا، میں اب کی بار محبت میں مارا جاؤں گا۔